الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وقال النبي صلى الله عليه وسلم كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين لله رب العالمين انسان اس دنیا میں نہ اپنی مرضی سے آیا ہے اور نہ اپنی مرضی سے اس دنیا سے جانا ہے اللہ رب العزت کی مرضی سے اس دنیا میں آیا اللہ رب العزت کی مرضی سے اس دنیا سے جائے گا اس لیے انسان کو حق نہیں پہنچتا کہ درمیانی وقفے میں وہ اپنی من مرضی کی زندگی گزارے ہمارے حضرت فرماتے ہیں کہ مقصد زندگی اللہ کی بندگی مقصد حیات اللہ کی یاد ہے علماء مفسرین نے لکھا ہے انسان اس دنیا کے اندر آتا ہے اس کی چمک دمک کو دیکھتا ہے اور اس کے دھوکے میں آ جاتا ہے اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا مقدارہ خمسین الف سنہ 50,000 سال کا ایک دن ہے اگر دنیا کی زندگی 100 سال بھی لگائی جائے تو آخرت کے ایک دن کے مقابلے میں دنیا کی 100 سالہ زندگی 1.5 منٹ اور 2 منٹ کے برابر ہے اس لیے عقل مند انسان وہ ہے کہ جو اس منٹ اور 2 منٹ کی زندگی کو اللہ رب العزت کے مطابق گزار کر چلا جائے اور آخرت کی ہمیشہ ہمیشہ زندگی میں کامیابی حاصل کر لیں اللہ رب العزت نے اس دنیا کے اندر اپنی نشانیاں رکھی ایسی پرکشش چیزیں اللہ رب العزت نے اس دنیا کے اندر بنائی کہ انسان ان کو دیکھتا ہے اور ان کی طرف کھینچا چلا آتا ہے اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان فبأی آلائی ربکما تکذبان یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان اللہ رب العزت نے اس زمین کے اندر سمندروں کو بنایا دریاؤں کو بنایا آسمانوں کو بنایا اور آسمان کو سجانے کے لیے آسمان کی زیب و زینت کے لیے اللہ رب العزت نے اس کے اوپر چاند اور ستاروں اور سورج کو فٹ کر دیا یہ سب چیزیں ایسی ہیں انسان کو اپنی طرف کھینچتی ہے لیکن ان سب کی حقیقت کیا ہے کل من علیہا فان ہر چیزیں ختم ہو جانے والی ہے مٹ جانے والی ہے وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ صرف ایک ذات ہے جو ہمیشہ ہمیشہ رہنے والی ہے اللہ رب العزت کی ذات بھی ہمیشہ رہنے والی اور اللہ رب العزت کے ساتھ جو محبت کرے گا وہ محبت بھی ہمیشہ رہنے والی ہے کتابوں میں ایک عجیب و غریب واقعہ لکھا ہے ایک بادشاہ کے دل میں یہ خیال ہوا کہ میں ایک خوبصورت محل تعمیر کراؤں چنانچہ اس نے اعلیٰ کوالٹی کے معمار مستری یہ بلوائے اور اس محل کو تعمیر کروانے کے لیے اس نے اپنے خزانوں کے منہ کھول دیے جتنی ضرورت پڑی اتنی بنانے والوں نے اس کے اوپر خرچ کیا جب وہ بن رہا تھا
بادشاہ کو جو چیزیں پسند نہیں تھی وہ اس کو تڑواتا اور اس کو دوبارہ بنواتا. حتیٰ کہ جب وہ محل بن کر تیار ہوا تو اس کے اندر کسی قسم کا عیب نہیں تھا, اس کے اندر کسی قسم کی کمی نہیں تھی, کسی قسم کا اس کے اندر نقص نہیں تھا. بادشاہ نے فخر کے طور پر اپنی رعایا کے اندر اعلان کیا, جو میرے اس محل کے اندر عیب نکالے گا, نقص نکالے گا, میں اس کو انعام سے نوازوں گا. چنانچہ لوگ آتے, محل کو دیکھتے, اس کے باہری دروازے کو دیکھتے, اندر کے حصے کو دیکھتے, اس کی فلواریوں کو دیکھتے, اس کی کھڑکیوں کو دیکھتے, اس کے بنے ہوئے کمروں کو دیکھتے, اس کے اندر تیار کی گئی سہولتوں کی چیزوں کو دیکھتے, اور بعد میں آخر میں یہ اعلان کرتے کہ اس کے اندر کسی قسم کا کوئی نقص اور عیب نہیں ہے. ایک اللہ والے کا گزر وہاں سے ہوا, انہوں نے یہ بات سنی کہ یہاں کے بادشاہ نے یہ اعلان کیا ہے کہ جو میرے محل کے اندر عیب نکالے گا میں اس کو انعام سے نوازوں گا. چنانچہ یہ اللہ والے بزرگ اس محل کے اندر گئے, اس کو دور سے دیکھا, اور دور سے دیکھتے یہ کہا کہ بادشاہ سلامت, تم نے محل تو بہت اچھا بنایا ہے لیکن اس کے اندر دو عیب ہے. اب وہ حیران ہو گیا, اس کو تعجب ہوا کہ دنیا کے بڑے بڑے انجینئروں نے, دنیا کے بڑے بڑے عقل مندوں نے میرے اس محل کے اندر عیب نہیں نکالا. بڑے میاں تم کو کیا عیب نظر آتا ہے؟ تو ان اللہ والوں نے کہا کہ ذرا میرے قریب آؤ اور میری بات کو غور سے سنو. انہوں نے کہا کہ اس کے اندر دو عیب ہے. ایک عیب تو یہ ہے کہ جو محل تو نے تیار کرایا ہے اس محل کو فنا ہے, یہ ہمیشہ رہنے والا نہیں ہے. تو نے اپنے رہنے کے لیے محل بنوایا ہے, تجھ کو بھی ایک نہ ایک دن اس محل کو چھوڑنا ہے. تو نہ محل ہمیشہ رہنے والا اور نہ محل کو بنوانے والا ہمیشہ رہنے والا. اور اس کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی. اس سے ہم کو یہ سبق ملا کہ دنیا کے اندر انسان جو اللہ رب العزت کے حکموں سے ہٹ کر جو محنت کرتا ہے, جو جد و جہد کرتا ہے, یاد رکھیں وہ مٹ جانے والی ہے, ختم ہو جانے والی ہے. کام آنے والی محنت وہ ہے کہ جو انسان کو آخرت کی یاد سے غافل نہ کریں. انسان اس دنیا کے اندر چاہے فقر کی زندگی گزاریں, وسیع زندگی گزارے, خوبصورت زندگی گزارے, ہر انسان کو دو پیپروں کا سامنا کرنا ہے. اللہ رب العزت نے اس دنیا کو امتحان کی تیاری کی جگہ بنایا ہے. جو انسان اس دنیا کے اندر اچھی تیاری کرتا ہے وہ ان دونوں پیپروں کے اندر پاس ہوتا ہے, اور جو اس کے اندر کمی کرتا ہے, غفلت کا اظہار کرتا ہے, کوتاہی سے کام لیتا ہے, پھر اس کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ان دونوں پیپروں کے اندر فیل ہونا یقینی ہے. علماء نے لکھا ہے کہ یہ دنیا یہ امتحان کی تیاری کی جگہ ہے, اور دو پیپر, ایک قبر کا پیپر ہے اور ایک آخرت کا پیپر ہے. چاہے انسان فقیر ہو, مالدار ہو, شہر کا رہنے والا ہو, گاؤں کا رہنے والا ہو, عربی ہو, اجمی ہو, کالا ہو, گورا ہو, ہر انسان کو ان دونوں پیپروں کا سامنا کرنا پڑے گا. یہ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ رب اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پیپروں کو آؤٹ کر دیا. دنیا کا جب پیپر آؤٹ ہو جاتا ہے اس کے اندر پاس ہونا آسان ہوتا ہے, لیکن یہ دونوں پیپر ہمارے سامنے آؤٹ بھی ہو گئے, ہم کو پتہ بھی چل گیا کہ وہ سوالات کون سے ہو گئے, کیا ہو گئے, لیکن ہم پھر بھی اپنی بیوقوفی کا اظہار کرتے ہیں اور اس کی تیاری نہیں کرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پہلا پیپر قبر کا ہوگا اور اس کے اندر ایک سوال یہ ہوگا, من ربک, تیرا رب کون ہے؟ دوسرا سوال ہوگا, ما دینک, کہ تمہارا دین, تمہارا دھرم کیا ہے؟ اور تیسرا سوال نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں ہوگا,
کہ یہ شخصیت جو تمہارے سامنے ہے یہ کون ہے. اس پیپر کے پاس ہونے کے لیے جس انسان نے اس دنیا کے اندر اللہ رب العزت کے احکام کو اپنایا ہوگا, اللہ رب العزت کو ایک مانا ہوگا, اللہ رب العزت سے سچی محبت کی ہوگی, اللہ رب العزت سے سچا عشق کیا ہوگا, صرف وہی جواب دے سکے گا کہ میرا رب میرا اللہ ہے. لیکن اگر اس دنیا کے اندر اللہ کے علاوہ کسی اور کو مشکل کشا مانتے رہے, کسی اور کو حاجت روا مانتے رہے, کھلے عام جھوٹ بولتے رہے, حرام مال کھاتے رہے, نمازوں کو چھوڑتے رہے, وہ جواب نہیں دے سکتا. دوسرا سوال ہوگا جو تمہارے سامنے یہ کون ہے. اگر دنیا کی زندگی میں سنتوں کی پابندی کی ہوگی, سنتوں کا اہتمام کیا ہوگا, علماء کرام کے پاس بیٹھ کر ان کی صحبتیں حاصل کر کے ان سے سنتوں کے بارے میں معلومات حاصل کر کے ایک ایک سنتوں کو اپنی زندگی کے اندر داخل کیا ہوگا, تو وہ کہے گا یہ تو میرے آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اور اگر اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو توڑا ہوگا, نبی کے طریقوں سے منہ موڑا ہوگا, اور نبی کی سنت کی قیمت ایک ٹکے کے برابر بھی اس کے دل میں نہیں ہوگی, وہ جواب نہیں دے سکتا, وہ یہ نہیں بتلا سکتا کہ یہ شخصیت کون ہے. تیسرا سوال ہوگا ما دینوکا, تیرا دین کیا ہے, تیرا دین, تیرا دھرم, تیرا مذہب کیا ہے. اگر اس دنیا کے اندر 100% مذہب اسلام کو اپنی زندگی کے اندر داخل کیا ہوگا, مذہب اسلام کے ایک ایک حکم کو اپنی زندگی کے اندر داخل کیا ہوگا, مذہب اسلام ہی کے طریقوں میں اپنی نجات اور کامیابی سمجھی ہوگی, مذہب اسلام سے سچی محبت کی ہوگی, مذہب اسلام کو دنیا کا سب سے بہترین اور برحق مذہب مانا ہوگا, تو وہ فوراً جواب دے گا کہ میرا دین اسلام ہے. لیکن اگر دین اسلام کے احکام کو توڑے, دین اسلام کے احکام سے منہ موڑے, اور دین اسلام کو نجات کا ذریعہ نہ سمجھے, دین اسلام کو اپنی کامیابی کا ذریعہ نہ سمجھے, مذہب اسلام کے حکم پر عمل کرتے ہوئے اس کو شرم آئے, اس کو حیا آئے, وہ یہ سمجھتا ہو کہ اگر میں مذہب اسلام کو مکمل طور پر فالو کر لوں گا, مکمل طور پر مان لوں گا, تو میں رسوا ہو جاؤں گا, میں ذلیل ہو جاؤں گا, اگر میں نے اپنا حلیہ, اپنا چہرہ, اپنا لباس, اپنا کھانا پینا, رہنا سہنا اسلام کے مطابق کر لیا تو مجھ کو ذلتوں کا سامنا کرنا پڑے گا. اگر یہ سوچ ہوگی خدا کی قسم وہ قبر کے اندر فرشتوں کو جواب نہیں دے سکتا. دنیا کے پیپروں کے اندر اگر 100% نمبر بھی نہ آئیں تب بھی انسان پاس ہو جاتا ہے, لیکن قبر کے جو 3 سوالات ہوں گے اور ان 3 سوالات کے اندر 100% نمبر نہیں آئے ہوگے, صحیح جواب نہ دیا ہوگا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پھر قبر کو اس کے لیے جہنم کا گڑھا بنا دیا جائے گا, ساری زندگی اس کے اندر جلتا رہے گا. اور اگر اس پیپر کے اندر پاس ہو گیا, اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس کے لیے قبر کو باغیچہ بنا دیا جائے گا, اللہ رب العزت ارشاد فرمائیں گے نم کنومت العروس, تم ایسے آرام کے ساتھ سو جاؤ جیسے دلہن پہلی رات آ کر سوتی ہے اور اس کا محبوب, اس کا شوہر اس کو آ کر جگاتا ہے, اللہ رب العزت اس کو قیامت کے دن پیار کے ساتھ, محبت کے ساتھ اس کو جگائیں گے اور اس کو پاس کر دیں گے. دوسرا پیپر آخرت کا ہوگا,
اس کے اندر چار سوالات ہوں گے. پہلا سوال یہ ہوگا کہ انسان میں نے تم کو یہ زندگی دی، یہ زندگی کہاں خرچ کی؟ دوسرا سوال ہوگا میں نے تجھ کو جوانی دی، جوانی کی طاقت دی، تو نے یہ جوانی کہاں خرچ کی؟ تیسرا سوال ہوگا میں نے تجھ کو عقل دی، عقل کے ذریعے تو نے علم حاصل کیا، تجھ کو پتا تھا میرے کون سے حکم، میرے کون سے احکام فرض ہے، کون سے احکام واجب ہے، تو نے اس علم پر کتنا عمل کیا. اور چوتھا سوال ہوگا کہ میں نے تجھ کو مال دیا، یہ بتلاؤ مال کہاں سے کمایا اور کہاں سے خرچ کیا. جو انسان اپنی زندگی کے ایک ایک لمحے کا جواب دینے پر قادر ہوگا، جو انسان اپنی جوانی کے ایک ایک لمحے کے جواب دینے پر قادر ہوگا، جو انسان یہ ثابت کر دے گا کہ اس نے اپنے علم پر مکمل طور پر عمل کیا ہے، جو انسان یہ ثابت کر دے گا کہ اس نے حلال جگہ سے کمایا ہے اور حلال جگہ اس کو خرچ کیا ہے، اس کو نجات مل جائے گی. اور اگر ان چار سوال کے اندر پاس نہیں ہوا بلکہ فیل ہو گیا، پھر جہنم کے اندر اس کو ذلیل اور رسوا کر کے داخل کر دیا جائے گا. اب ہمیں سوچنے کی بات یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی کے وقت کو کس جگہ خرچ کرتے ہیں؟ ہم اللہ کی فرما برداری میں خرچ کرتے ہیں یا اللہ رب العزت کی نافرمانی میں خرچ کرتے ہیں؟ اللہ رب العزت نے یہ جوانی دی کہ ہم اس جوانی کو اللہ رب العزت کی اطاعت میں خرچ کرتے ہیں یا اللہ رب العزت کی نافرمانی میں خرچ کرتے ہیں؟ سوچنے کی بات یہ ہے، اللہ رب العزت نے ہم کو علم دیا، ہم اس علم پر صحیح عمل کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ اللہ رب العزت نے ہم کو کمانے کی صلاحیتیں دی، کیا ہم ان صلاحیتوں کو حرام مال کمانے کے لیے استعمال کرتے ہیں یا حلال کمائی کے لیے استعمال کرتے ہیں؟ اللہ رب العزت نے ہم کو مال دیا، ہم اس مال کو حلال جگہ خرچ کرتے ہیں یا حرام جگہ خرچ کرتے ہیں؟ وہ خود اپنے بارے میں ہم فیصلہ کر سکتے ہیں. اور یاد رکھیں، اس کا جواب دینا پڑے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کسی بھی انسان کے اس وقت تک قدم اللہ رب العزت کے سامنے سے ہٹ نہیں سکتے جب تک کہ وہ ان چار چیزوں کا جواب نہ دیں. اب ہم اپنی زندگی کا محاسبہ کر لیں کہ ہماری زندگی کس لائن پر چل رہی ہے، ہماری زندگی اللہ کی اطاعت میں گزر رہی ہے یا اللہ کی نافرمانی میں گزر رہی ہے، ہم اللہ رب العزت کے حکم کو پورا کرتے ہیں یا اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں. یقیناً ہم سب کا جواب یہی ہوگا کہ ہم سب کی زندگی اللہ کی نافرمانی میں گزر رہی ہے، گناہوں میں گزر رہی ہے. ہم سب کی جوانی، ہم سب کی صلاحیتیں اللہ رب العزت کی نافرمانی میں خرچ ہو رہی ہے، ہم سب کی صلاحیتیں حرام مال کمانے میں صرف ہو رہی ہے. اس لیے میرے بھائیوں، ہمیں اپنی زندگی کے رخ کو موڑنے کی ضرورت ہے. موت کا پتہ نہیں ہے کہ موت کب آ جائے، کس وقت آ جائے اور کس جگہ آ جائے. انسان یہ سوچتا ہے کہ ابھی میرے پاس بہت وقت ہے، ابھی تو میں جوان ہوں، ابھی تو میں 20 سال کا نوجوان لڑکا ہوں، ابھی تو میری 25 سال کی عمر ہوئی ہے. لیکن پتہ چلتا ہے کہ اپنے سے زیادہ مضبوط نوجوانوں کو اپنے ہاتھوں سے دفن کر رہے ہوتے ہیں، اس کو نہلا رہے ہوتے ہیں. تو میرے بھائیوں، ہم اپنی زندگی کا محاسبہ کر لیں، اپنی زندگی کے بارے میں سوچیں کہ آخر ہماری زندگی کس طرف چل رہی ہے، اور اپنی زندگی کے لمحات کو، اپنی زندگی کے اوقات کو صحیح طور پر جانچ کر، پرکھ کر خرچ کریں، تاکہ ہم اللہ رب العزت کے سامنے سرخ رو ہو کر اللہ رب العزت کے سامنے حاضر ہو سکے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.